جدھر سے گزرے وہ خلد کی گلی ہو جائے جو مسکرا دے تو اندھیرے میں روشنی ہو جائے لعاب پاک اگر ڈال دیں حضور میرے تو کھارے پانی کی ہر موج مد بھری ہو جائے
ترجمة
I'm
الأرباب نعم يا الله ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ مضبوط ہمیں ہماری نعرہ تکبیر
محسن بندگان عالی مقام الحاج محسن پاشا صاحب اللہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے خادم نبوت اعظم کیا بات